अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या हबीब अल्लाह अन्नबी सल्लो अलैहि सलावातुल्लाह अलैहि अन्नबी सल्लो अलैहि सलावातुल्लाह अलैहि وينالوا البركات كل من صلى عليه وينالوا البركات كل من صلى عليه النبي صلى عليه صلوات پہلے رب دا نام پکار میاں جند پاک نبی تو دوار میاں پہلے رب دا نام پکار میاں جند پاک نبی توں وار میاں تینو غفلت نہیں درکار میاں پڑھو لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ یا محمد پاک رسول اللہ کیا اعلی شان رسول प्यारे यार नबी दे प्यारे नीए कुल असहाब जो सारे नी प्यारे यार नबी दे प्यारे नी ए कुल असहाब जो सारे नी जिन सर नबी तू वारे नी पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह ए यसनी हुसैन प्यारे नी जेड़े उम्मत दे गम खारे नी ए यसनी हुसैन प्यारे नी जेड़े उम्मत दे गम खारे नी जिन विच करबल सर चावारे नी पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह गौसली आजम विच बगदाद होया सब कुफर दा दूर फसाद होया गौसली आजम विच बगदाद होया सब कुफर दा दूर फसाद होया वादीन नबी दा शाद होया पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह एओ अफजल जिक्र पहचान दिला आया विच हदीस बयान दिला एओ अफजल जिक्र पहचान दिला आया विच हदीस बयान दिला एओ मतलब खास कुरान दिला पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह कलमा शोला नूरी ए कलमा सबक हजूरी ए कलमा शोला नूरी ए कलमा सबक हजूरी ए इनु पढ़ना गल जरूरी ए पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह।
नबी दा नूरी है जिवे अतर विच कस्तूरी है। आखो दीन नबी दा नूरी है जिवे अतर विच कस्तूरी है। इस कलमे ते अमल जरूरी है, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह या आला शान रसूलुल्लाह। जिन्हें पढ़िया नाल प्यार मिया हो जासन बेड़े पार मिया। जिन्हें पढ़िया नाल प्यार मिया हो जासन बेड़े पार मिया। कर कलमे नाल प्यार मिया पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह। तेरा मेरा रब रखवाला है मेरा माई कमली वाले। तेरा मेरा रब रखवाला है मेरा माई कमली वाला है। सब जिक्रा तू कलमे दा जिक्र आला है पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह। जिन्हें खातर कलमा आया है तिने अर्श उते लिखवाया है। जिन्हें खातर कलमा आया है तिने अर्श उते लिखवाया है। उदा दो जग शान सवाया है पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह। जुमा रोजे पाक दी जाली नू मैं आखा अपने वाली नू। जुमा रोजे पाक दी जाली नू मैं आखा अपने वाली नू। गल लाई मैं बदली नू पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह। जावा सदके कलमे वाले तू सुने उम्मत दे रखवाले तू। जावा सदके कलमे वाले तू सुने उम्मत दे रखवाले तू। नबी नूरी दा जाओ वाले तू पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह। दिल माई माई करदा है माई वेख मेरा दिल ठरदा है। दिल माई माई करदा है माई वेख मेरा दिल ठरदा है। जिदा दो जग कलमा पढ़दा है पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह। कदिया माई तेनु याद करा तेरा रज रज के दीदार करा। कदिया माई तेनु याद करा तेरा रज रज के दीदार करा। तेरे नाम तू जिन कुर्बान करा पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह
अल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह संग कलमे दा यार पुराना है असा दम दम नाल पकाना है संग कलमे दा यार पुराना है असा दम दम नाल पकाना है इस कलमे पार लगाना है पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह ओ जात मुबारक आली है जो नबियां विच नराली है ओ जात मुबारक आली है जो नबियां विच नराली है ओदी सोनी कमली काली है पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह रात तक दा रहंदा हर वेले आ जावे माही घर मेरे रात तक दा रहंदा हर वेले वे माही घर मेरे उदा जिक्र करां मैं हर वेले पढ़ो लाइला इल्लल्लाह हक लाइला इल्लल्लाह या मुहम्मद पाक रसूलुल्लाह क्या आला शान रसूलुल्लाह खस्ते रब्बी जल्लल्लाह माफी कर्मी जहरल्लाह खस्ते रब्बी जल्लल्लाह माफी कर्मी जहरल्लाह खस्ते रब्बी जल्लल्लाह माफी कर्मी जहरल्लाह खस्ते रब्बी जल्लल्लाह माफी कर्मी Allah, Zahir, Batin, Hay Allah, Zahir,
بواطن ہے اللہ ظاہر باطن ہے اللہ اول واطن ہے اللہ ظاہر باطن ہے اللہ اول واطن ہے اللہ ظاہر باطن ہے اللہ اول واطن ہے اللہ لا اله الا الله لا اله
Allah, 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 All
محمد رسول الله صل على نبينا सारी जिंदगियां गुजारी ताकि अल्लाह का जो जिक्र है वो हमेशा बुलंद रहे और उस जबान से हमेशा अल्लाह का जिक्र ही होता रहे। और कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जो औलिया कामिलीन की सिफात बयान फरमाई है कि कैसे वली को पहचाना जाए, तो 11वें पारे में अल्लाह ताला ने उनकी खसूसियात का जिक्र फरमाया और फरमाया अत्तायबून के वो है तोबा करने वाले, ये वली की पहचान। अत्तायबून अलआबिदून वो इबादत गुजार हैं। अस्साइहून के वो रोज़े रखने वाले हैं। और फिर फरमाया अर्राकिऊन के वो रुकू करने वाले हैं। अस्साजिदून वो सजदे करने वाले हैं। अलआमिरून बिलमारूफ के वो हमेशा नेकी का हुक्म देते हैं। वन्नाहून अनिल मुनकर और हमेशा बुराई से रोकते हैं। वलहाफिज़ून लिहुदूदिल्लाह और अल्लाह की जो हदें हैं हमेशा उनकी हिफाज़त करते हैं। वबश्शिरिल मुमिनीन के ऐसे अहले ईमान को खुशखबरी दीजिए। तो ये औलिया कामिलीन जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगियां इबादत गुजारी में गुजारी, सजदे करने में, रुकू करने में, अल्लाह की हदों की हिफाजत फरमाई। अल्लाह ताला तमाम औलिया कामिलीन के दराजात में बुलंदी अता फरमाए और हमें उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। हमारे दरमियान इमाम खतीब मस्जिद आज़ा अलामा हज़रत अलामा हाफिज़ मोहम्मद जमशेद साहब नक्शबंदी दामत बरकात ये जलवागर हैं और वो ज़िक्र के मुनासबत से मुख्तसर वक़्त में अहादीस मुबारक की रोशनी में ज़िक्र की क्या फजीलत है
उसके मुतल्लक अपने मवाज़े हसना पेश फरमाएंगे। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत। بسم الله الرحمن الرحيم الا بذكر الله تطمئن القلوب صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم। وقت بالکل مختصر ہے, ذکر پاک کی محفل ہے, آپ تمام احباب نے ذکر پاک کیا ہے اور ذکر پاک کی محفل کو سجانا یہ انبیاء و مرسلین کی سنت ہے, صحابہ کی سنت ہے, اولیاء کاملین کی سنت ہے اور حدیث پاک کے اندر آتا ہے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہیں پتہ ہے کہ بندے کی حالت کیا ہے, بندہ یا زندہ ہے یا مردہ ہے؟ تو پوچھا گیا یا رسول اللہ وہ کس طرح؟ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو اللہ کے ذکر سے اپنے آپ کو اللہ کے ذکر کے اندر مشغول رکھتا ہے وہ زندہ لوگوں کی مثال ہے, اور جو شخص ذکر سے دور رہتا ہے فرمایا کہ اس کی مثال مردے کی مثال ہے۔ اور یہ اسی طرح میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان اس کا ظاہری طور پر بود و باش کرتا ہے, جسم کو آپ خوبصورت بناتا ہے اور کپڑے اچھے پہنتا ہے تو لوگوں کے سامنے وہ خوبصورت نظر آتا ہے۔ تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ باطنی جو کپڑے پہننے کی صورت حال ہے وہ اللہ کا ذکر ہے, جب اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے باطن کو بھی نور اعلیٰ نور فرما دیتا ہے۔ اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہیں ایک ایسی چیز نہ بتاؤں کہ جو صدقہ و خیرات سے بھی بہتر ہے, جو اللہ کے راستے میں جہاد کر کے کسی کافر کی گردن کو کاٹنے سے بھی بہتر ہے۔ صحابہ نے عرض کیا کیوں نہیں یا رسول اللہ, ضرور ارشاد فرمائیں۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اللہ کا ذکر ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ کا ذکر صرف یہ ذکر نہیں ہے کہ صرف اللہ اللہ کرنا یہ ذکر ہے, بلکہ جس طرح قبلہ حافظ صاحب نے ایک آیہ مبارکہ پڑھی ہے, نماز پڑھنا بھی اللہ کا ذکر ہے, قرآن کی تلاوت کرنی بھی اللہ کا ذکر ہے, اور تربیت اسلام کرنا یہ بھی اللہ کا ذکر ہے۔ اور پھر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث پاک ہے, بالکل مختصر شارٹ شارٹ کیتے آپ کو بیان کرتا ہوں, تفصیل نہیں۔ میرے آقا نے فرمایا کہ جنت کے باغیچوں کے قریب سے گزرا کرو۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ باغیچے کیا ہے؟ فرمایا کہ باغیچوں کے قریب سے گزرا کرو اور جنت کے پھل بھی کھا لیا کرو۔ تو عرض کیا یا رسول اللہ وہ کس طرح؟ فرمایا کہ جنت کے باغیچے اللہ کے ذکر کی محافل ہیں, اور جو اللہ کے ذکر کی محافل کے اندر جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جنت سے اسے پھل کھلاتا ہے۔ پھر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی اللہ کے ذکر کے اندر مشغول ہوتا ہے, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے جاگتے اللہ کے ذکر کے اندر جو مشغول ہوتا ہے, میرے آقا فرماتے ہیں شیطان کوسوں میل ہزاروں میل اس سے دور ہوتا ہے اور شیطان اس کے قریب نہیں آتا۔ اور پھر فرمایا جو شخص جس کا دنیا سے جانا جو ہے اللہ کے ذکر کے ساتھ ہوگا, میرے آقا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے جنت عطا فرمائے گا۔ تو یہ ذکر کی محافل کو منعقد کرنا, ہر وقت ذکر کرنا, قرآن کی تلاوت کرنا, نماز پڑھنا, یہ سارے اعمال جو ہیں یہ ذکر کے اللہ رب العالمین۔ والصلاۃ والسلام علی رسول اشرف الانبیاء والمرسلین ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ پروردگار عالم ذاکرین نے مسجد حنفیہ کے اس حال کے اندر تیرے ذات پاک کا ذکر پاک اپنی زبانوں سے یا اللہ انہیں تر کیا ہے, ذکر پاک کیا ہے, تلاوت کلام پاک ہوئی ہے, بارگاہ رسالت کے اندر نذرانہ عقیدت پیش کیا گیا ہے اور درود پاک پیش کیا گیا ہے, دوستو احباب نے ذکر پاک کی محفل کے اندر اپنے عطیات پیش کیے, اور آج کی یہ مبارک تقریب سعید بالخصوص شعیب حسین مرحوم و مغفور کے اسار ثواب کے لیے ان کی والدہ صاحبہ کی طرف سے ذکر پاک کا انعقاد جو کیا گیا ہے, سارا جو ہے لنگر کا خرچہ ان کی طرف سے پیش کیا گیا ہے, یہ سارا عمل مولا تیری رضا کی خاطر کیا گیا, اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء و مرسلین تمام صحابہ کرام تمام اولیاء کاملین کی بارگاہ عالیہ کے اندر پیش کرتے ہیں, قبول و مستجاب فرما۔ ذاکرین نے جو ذکر کیا ہے یا اللہ ہر لفظ اللہ کے اوپر انہیں اس کا بہتر سے بہتر اجر عطا فرما, ان کی زبانوں کو اپنے ذکر پاک سے تر رہنے کی یا اللہ توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرما, جو ہم ذکر کرتے ہیں یا اللہ اس کے ساتھ عمل کی بھی توفیق عطا فرما, اور بالخصوص جن دوست و احباب نے ذکر
ذکر پاک کی محفل کے لیے لنگر کا کے اندر حصہ ڈالا ہے، سب کے عطیات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اسب نیات جو جو ان کی نیتیں ہیں اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرما، بزرگوں کے سارے ثواب کے لیے کیا ہے تو یا اللہ ان کے نام اعمال کے اندر ثواب کو شامل فرما، یا اللہ بیماروں کے لیے کہا تو انہیں شفائے کاملہ عاجلہ نافع عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانی کے خاتمہ کے لیے کہا تو یا اللہ سب کی پریشانیوں کا خاتمہ فرما، اے اللہ ذکر کرنے والوں کے اس ذکر کو قبول و مستجاب فرما کر، یا اللہ ان کے جتنے بھی آبا و اجداد دنیا سے جا چکے ہیں ان کی بھی بخشش و نجات فرما، اس کا ثواب انہیں بھی عطا فرما، اور بالخصوص شعیب حسین مرحوم و مغفور کے نامہ اعمال کے اندر اس ساری محفل کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرما، یا اللہ اس نوجوان کی بخشش فرما، زندگی کی ساری غلطیوں کی معافی عطا فرما، ساری نیکیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، آگے کے تمام مراحل اس کے لیے آسان فرما، کروٹ کروٹ جنت عطا فرما، جنہوں نے اپنے بچے کے ساتھ یہ اس نے سلوک کیا ہے یا اللہ ان سب کو صبر کی توفیق عطا فرما، اس صبر کے اوپر انہیں اجر عظیم عطا فرما، گھروں کے اندر برکت اور سکون والی زندگیاں عطا فرما، جو لوگ تیرے گھر کے اندر آ کر ذکر پاک کی محفل کو سجاتے ہیں، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں آتے ہیں، یا اللہ سب کے آنے کو قبول فرما، سب کے ذکروں کو قبول فرما، جو جو نیک مرادیں لے کر آئے ہیں سب کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرما، سب کی پریشانیوں کا خاتمہ فرما، یہ تیرے گھر کو آباد کرتے ہیں تو ان کے گھروں کو آباد فرما، گھروں سے پریشانیوں مصیبتوں بیماریوں رنج و الم کو دور فرما، سب کا خاتمہ بالخیر فرما، وصلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ۔